साथियों साथियों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम साथियों का खैर मक़दम वेलकम और इस्तक़बाल है अपने ही चैनल रहमानी ऑनलाइन क्लासेस पर। साथियों, आप लोगों का इम्तिहान आप लोगों को तो मालूम ही है कि बहुत ही करीब है। आप लोग ज़ोर शोर से तैयारी कर ही रहे हैं और मेहनत से आप लोग अपनी तैयारी को जारी रखें। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप मुझसे नोट वगैरह लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है एम ए रहमानी ऑनलाइन क्लासेस, और मेरे क्लास के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर भी दिया रहता है और बहुत सारी चीज़ें दी रहती है, और उससे भी आप रब्ता कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल जब वीडियो देखिएगा तो उसके लिंक उसके किनारे में भी नंबर रहता है, उससे भी आप रब्ता कर सकते हैं। देखिए, आज मैं आपको जो अहम और इम्पोर्टेंट मारूज़ी सवालात जो कराते हैं उससे मुताल्लिक़ पहले कुछ हम बताते हैं जो अहम इम्पोर्टेंट रहता है उसको, और उसके बाद मारूज़ी सवालात कराते हैं। देखिए, आज का सबसे पहला सवाल है, आज का जो 12वां चैप्टर का नज़ीर अहमद जो हैं उनके मुताल्लिक़ मैं कुछ सबसे पहले बता देना चाहता हूँ, उसके बाद उसका मारूज़ी सवाल कराएंगे। देखिए, सबसे पहले बता रहे हैं कि नज़ीर अहमद की पैदाइश जो है, नज़ीर अहमद की पैदाइश 18 दिसंबर 1936 को हुई। कब हुई नज़ीर अहमद की पैदाइश? 18 दिसंबर 1936 को हुई। कहाँ हुई? ज़िला बिजनौर के अंदर हुई। कहाँ? ज़िला बिजनौर के अंदर हुई। कौन सी जगह, मकाम कौन सा था? अफजलगढ़ परगना की बस्ती थी, कुरेटर। ठीक है, अफजलगढ़ परगना की बस्ती कुरेटर था। ठीक है। इब्तिदाई तालीम नज़ीर अहमद कहाँ हासिल किए हैं? तो वो अपने गांव ही के अंदर नज़ीर अहमद इब्तिदाई तालीम हासिल किए हैं मकतब में, और अरबी और फ़ारसी की तालीम जो है वो अपने वालिद मुहतरम से हासिल किए हैं। वालिद मुहतरम से अरबी और फ़ारसी की तालीम किससे? वालिद मुहतरम से। आला तालीम हासिल करने के लिए नज़ीर अहमद कहाँ चले गए थे? दिल्ली को रवाना हो गए थे। नज़ीर अहमद की शादी किससे हुई थी? मौलवी अब्दुल हक की पोती से शादी हुई थी। किनके? मौलवी अब्दुल हक साहब हैं, उनकी पोती से नज़ीर अहमद की शादी हुई थी। नज़ीर अहमद के वालिद का इंतकाल कब हो गया था? जब नज़ीर अहमद 13 साल की उम्र के थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। ठीक है। उर्दू का अव्वलीन नाविल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद है। उर्दू का अव्वलीन नाविल निगार कौन है? डिप्टी नज़ीर अहमद है। कौन है? डिप्टी नज़ीर अहमद है। ठीक है। मरातुल उरूस की इब्तिदा कब हुई थी? 1869 में। 1869 में हुई थी। कब? 69 में। ये सब मरातुल उरूस सबसे पहला नाविल है नज़ीर अहमद का। उसके बाद नुबातुन नुआश की जो अशात हुई थी वो कब हुई थी? 1872 के अंदर। कब? 1872 के अंदर। तौबतुन नसूह की अशात यानी छप कर जो निकली थी उसकी अशात 1877 में हुई है। रोया सादिक़ा, इसकी जो क्या नाम, रोया सादिक़ा की जो रोया सादिक़ा छप कर के आया था 1884 में। रोया सादिक़ा नज़ीर अहमद की आखिरी नाविल है। नज़ीर अहमद कितनी उम्र पाए? तो 74 साल उम्र पाए हैं। किस वजह से उनका इंतकाल हो गया था? उनकी वफ़ात किस वजह से हो गई थी? तो नज़ीर अहमद का इंतकाल बीमारी फालिज का असर हुआ था, उसकी वजह से नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया। नज़ीर अहमद की वफ़ात कब हुई? नज़ीर अहमद की वफ़ात 28 दिसंबर 1910 को हुई। कब हुई? 28 दिसंबर 1910 को हुई। देखिए, सबसे पहला सवाल मारूज़ी में क्या पूछा जा रहा है, जो इम्तिहान में यहीं से छप कर आता है, यहीं से टकराता है, सेम टू सेम इसी तरह कॉपी होकर आता है। सबसे पहला सवाल है कि नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? तो नज़ीर अहमद की पैदाइश 1836 में हुई। सवाल नंबर 1 का ऑप्शन बी 1836 में हुई। नज़ीर अहमद की पैदाइश कहाँ हुई? तो नज़ीर अहमद की पैदाइश कहाँ हुई थी? बिजनौर में हुई थी। कहाँ हुई थी? बिजनौर की हुई थी। कहाँ? अफजलगढ़ जगह है, वहाँ की एक बस्ती है कुरेटर, वहीं हुई थी। तो यहाँ ऑप्शन सवाल नंबर 2 का ऑप्शन बी है। नज़ीर अहमद के वालिद का नाम क्या था? तो नज़ीर अहमद के वालिद का नाम था सआदत हुसैन। यहाँ सआदत अली बिंटू है। तीसरे सवाल का ऑप्शन है बी कहा, सआदत हुसैन। तो सआदत हुसैन को मारना है। नज़ीर अहमद के नाना जान का नाम क्या था? तो नज़ीर अहमद के नाना जान का नाम था काजी गुलाम शाह। क्या नाम था? काजी गुलाम शाह। क्या नाम था? काजी गुलाम शाह।
نذیر احمد عربی و فارسی کی تعلیم کس سے حاصل کی تھی؟ نذیر احمد عربی اور فارسی کی تعلیم کس سے پڑھی تھی، کس سے حاصل کی تھی؟ تو اپنے والد محترم سے حاصل کی تھی۔ کس سے؟ والد محترم سے۔ تو آپشن 5، سوال نمبر 5 کا آپشن سی ہے۔ کس سے حاصل کی تھی؟ والد محترم سے حاصل کی تھی۔ پھر اس کے بعد چھٹا سوال ہے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے نذیر احمد کہاں گئے تھے؟ تو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے نذیر احمد دہلی گئے تھے۔ کہاں گئے تھے؟ دہلی گئے تھے۔ اردو کا پہلا ناول نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ تو اردو کا جو پہلا ناول نگار نذیر احمد کو تسلیم کیا جاتا ہے۔ کس کو؟ نذیر احمد کو۔ سوال نمبر 7 کا آپشن بی ہے، نذیر احمد۔ اردو کا پہلا ناول نگار کسے مانا جاتا ہے؟ تو اردو کا جو سب سے پہلا ناول نگار کون ہے؟ تو وہ مرات العروس ہے۔ کون ہے؟ وہ مرات العروس ہے۔ تو 8 نمبر کا سوال آپشن اے آ جائے گا۔ مرات العروس کب شائع ہوئی ہے؟ مرات العروس کب چھپ کر گائی ہے؟ تو 1869 میں۔ 1869 میں۔ تو سوال نمبر 9 کا آپشن بی ہے، 1869 میں۔ توبۃ النصوح کی اشاعت کب ہوئی ہے؟ توبۃ النصوح جو ہے ناول ہے، اس کی اشاعت کب ہوئی ہے؟ تو 1877 میں ہوئی ہے۔ تو سوال نمبر 10 کا آپشن کیا نام ہے؟ ڈی ہے۔ کب؟ 1810 میں ہوئی ہے۔ کب ہوئی ہے؟ 1810 میں ہوئی ہے۔ 11واں سوال جو ہے، نذیر احمد کی سب سے اچھی ناول کون سی ہے؟ تو نذیر احمد کی سب سے اچھی ناول کون ہے؟ تو ابن الوقت جو ناول ہے وہ نذیر احمد کی سب سے اچھی ناول میں سے شمار ہوتا ہے۔ وہ کون سی ہے؟ ابن الوقت ہے۔ تو سوال نمبر 11 کا آپشن اے ہے۔ کون سا؟ ابن الوقت ہے۔ کون سا؟ ابن الوقت ہے۔ نذیر احمد کی وفات کب ہوئی تھی؟ تو نذیر احمد کی جو موت ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ وہ فالج کی وجہ سے موت ہوئی تھی۔ وہ کب ہوئی تھی؟ 1910 کو ہوئی تھی۔ کب ہوئی تھی؟ 1910 کو۔ سوال نمبر 12 کا آپشن بی، ابن الوقت کب لکھی گئی ہے؟ ابن الوقت جو کتاب ہے وہ کب لکھی گئی ہے؟ وہ کب تو وہ 1888 میں لکھی گئی تھی۔ تو سوال نمبر 13 کا آپشن اے ہے۔ نذیر احمد کس کے لیے ناول لکھی تھی؟ تو نذیر احمد ناول جو لکھے تھے کس کے لیے ناول لکھے تھے؟ تو نذیر احمد جو ناول لکھے تھے وہ اپنی پیاری بیٹی کے لیے لکھے تھے۔ نذیر احمد کس کے ناول لکھے تھے؟ اپنی بیٹی کے لیے لکھے تھے۔ تو آپشن اس کا کیا ہو جائے گا؟ اے ہو جائے گا 14واں سوال کا۔ نصوح کی بیوی کا نام کیا تھا؟ نصوح جو ہے اس کی بیوی کا نام کیا تھا؟ تو نصوح جو ہے اس کی بیوی کا نام تھا فہمیدہ۔ اس کی بیوی کا نام کیا تھا؟ سوال نمبر 15 کا آپشن اے ہے۔ 16واں سوال ہے کہ نذیر احمد کا آخری ناول کون سا ہے؟ دو ناول شروع والا جو ناول ہے سب سے پہلے کون سا ناول لکھے تھے؟ مرات العروس لکھے تھے۔ اور آخری ناول کون سا لکھے تھے؟ آخری ناول کا نام کیا تھا؟ رویائے صادقہ تھا۔ تو نذیر احمد کے آخری ناول کا ناول کون سا ہے؟ رویائے صادقہ ہے۔ کون سا ناول ہے؟ رویائے صادقہ ہے۔ کون سا؟ رویائے صادقہ ہے۔ اس کے بعد 17واں سوال ہے، نذیر احمد کی وفات کس بیماری کی وجہ سے ہوئی تھی؟ نذیر احمد کی جو موت ہوئی تھی وہ کون سی بیماری ہوئی تھی نذیر احمد کو جس کی وجہ سے وفات ہو گئی تھی؟ نذیر احمد کی وفات کس وجہ سے ہوئی تھی؟ نذیر احمد کی وفات جو ہوئی تھی فالج کی وجہ سے ہوئی تھی۔ فالج کا نذیر احمد کو اثر ہوا تھا، اس کی وجہ سے نذیر احمد کی وفات ہو گئی۔ فہمیدہ حمیدہ کی کون تھی؟ فہمیدہ جو تھی وہ حمیدہ کی کون تھی؟ وہ پوچھا جا رہا ہے۔ تو فہمیدہ حمیدہ کی کون تھی؟ وہ ماں تھی۔ کون تھی؟ ماں تھی۔ ٹھیک ہے۔ نذیر احمد کا کون سا ناول آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ ہماری جو کتاب ہے 10واں کلاس کی جو اردو درخشاں ہے اس میں نذیر احمد کا کون سا ناول آپ کے نصاب میں شامل ہے اس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ تو نذیر احمد کا کون سا ناول آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ تو وہ نصاب میں جو شامل ہے وہ رویائے صادقہ کیا نام ہے؟ آپشن نمبر 19 سوال کا آپشن نمبر سی ہے، فہمیدہ اور منجلی بیٹی حمیدہ۔ فہمیدہ اور منجلی بیٹی حمیدہ یہ ہمارے نصاب میں شامل ہے، پاٹھیہ چریا میں شامل ہے، کریکولم میں شامل ہے۔ ٹھیک ہے۔ نصوح کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ نصوح کے لفظی معنی کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ جس نے خود نصیحت کی، جس کی نصیحت کی گئی، تو لفظی معنی کیا ہوگا؟
جس نے خود نصیحت کی۔ تو دوستو میری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میں آپ کو بہت اہم امپورٹنٹ سوال بتانے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ میری ویڈیو کو ضرور لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا، تاکہ میں آپ کے درمیان روز اسی طرح ایسی ویڈیو لے کر آ سکے تاکہ آپ کا فائدہ ہو سکے۔ میرے دوستو اگر آپ کو مجھ سے PDF لینا ہے، فری PDF، تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کریں تاکہ میں آپ کو PDF دے سکے۔ پھر ملتے ہیں آپ سے اگلی کلاس میں۔ اگر میری کلاس آپ کو پسند آئی تو آپ ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔